السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت سارے لوگوں کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہم اپنے رب سے بات کریں، ہمارا رب ہم سے بات کرے۔ یہ دونوں کا حل آپ کو اسلام دیتا ہے۔ کیسے؟ اگر آپ اپنے رب سے بات کرنا چاہتے ہیں تو نماز پڑھیں، کہ نماز کا پڑھنا اپنے رب سے بات کرنا ہے۔ اور اگر چاہتے ہیں کہ ہمارا رب ہم سے بات کرے تو قرآن پڑھیں، کیونکہ یہ تمہارے رب کا کلام ہے۔ یہی تو قرآن کا امتیاز ہے کہ یہ تمہارے رب کا کلام ہے اور وہ تم سے ہم کلام ہے۔ اس کی میں آپ کو آج چند مثالیں دیتا ہوں، ایسے سوال جو دماغ میں ابھرتے ہیں اور قرآن میں ان کا جواب ہے کہ گویا تمہارا رب تم سے بات کر رہا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کبھی یہ سوال ابھرے کہ اے اللہ تیری مدد کیسے ملے گی، تو سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 45 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ صبر اور نماز سے مدد لیا کرو۔ کس سے مدد لیا کرو؟ صبر سے اور نماز سے مدد لیا کرو۔ تو یہی ہے کہ قرآن پڑھ کر جب ہم اس مقام پر پہنچتے ہیں کہ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور صبر اور نماز سے مدد چاہو، تو خود بخود سوالات کے جوابات ملتے چلے جاتے ہیں۔ پھر کبھی دماغ میں سوال ابھرتا ہے کہ اے اللہ میں بہت گناہگار ہوں، تو جواب ملتا ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ سب گناہ بخش دے گا۔ میرا رب سورۃ الزمر میں فرماتا ہے کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے بندوں سے کہتے ہیں، ان سے خاص طور پر جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، اور سنو ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ سب گناہ بخش دیتا ہے، انه هو الغفور الرحیم، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ پھر کبھی تمہارے دماغ میں سوال ابھرتا ہوگا کہ باری تعالی میں اکیلا ہوں، میں اکیلا ہوں، تو آؤ تمہیں قرآن سے اس کا جواب بھی سناتا ہوں۔ سورہ قاف اٹھا کے دیکھو، میرا رب اپنے بندوں سے فرماتا ہے، سنو وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، اور بے شک ہم نے ہی انسان کو پیدا کیا، وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ، اور ہم جانتے ہیں جو وسوسہ اس کا نفس ڈالتا ہے، اور سن اے انسان جو اکیلے پن کا شکار اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، تو ہم دل کی رگ سے بھی زیادہ نزدیک ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، کہ تمہارا رب تو تمہاری شے رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ پھر کبھی دل میں اگر سوال اٹھے کہ باری تعالی میرے دل کو سکون نہیں ہے، میرے دل کو سکون نہیں ہے، تو باری تعالیٰ پھر سورۃ الرعد کی آیہ مبارکہ تمہارے آگے رکھتا ہے کہ میرے بندے، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، اور جو ایمان لائے، یعنی کہ تم ایمان لائے ہو نا، اور ان کے دل اللہ کی یاد سے چین پاتے ہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو سن میرے بندے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ کیا اللہ کی یاد دلوں کو چین نہیں دیتی؟ بے شک سن لے کہ اللہ کی یاد ہی دلوں کو چین دیتی۔ پھر اگر تمہارے دل میں کبھی یہ سوال آئے کہ مجھے کوئی یاد نہیں کرتا، میں بڑا اکیلا ہوں، تنہا ہوں، یہ احساس ہوتا ہے نا، مجھے کوئی یاد نہیں کرتا،
तो सूरह बकरा में तुम्हारा रब तुमसे पता है क्या कहता है, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरी याद करो मैं तुम्हारा चर्चा करूंगा, है फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, और मेरा हक मानो और मेरी नाशुकरी ना करो। बात तो बड़ी सिंपल सी है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँ। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, गौर करो तो बहुत सारी चीज़ें हैं, और अनजान बने रहो तो फिर कुछ भी नहीं। तो तुम्हारा रब तो तुमसे बात करता है, तुम बात नहीं करते तो गलती पर तो तुम हुए ना। तो आओ आज से तहिया करते हैं कि कुरान करीम पढ़ा करेंगे और अपने रब से ढेर सारी बातें किया करें, नमाज में और कुरान के। नमाजों की पाबंदी करो, और जब नमाज पढ़ो तो ऐसे खड़े हो जाओ कि मैं तो अपने रब से बात करूं। अल्लाह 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 अल्लाह, क्या कैफियत होगी, तुम करोगे तो पता चलेगा। मैं बयान नहीं कर सकता, ये बयान करने वाली बातें नहीं हैं, इसलिए हर बात किताबों में नहीं। जो समझते हैं कि सब कुछ किताबों में मिल जाएगा वो गलती पर हैं। कुछ चीज़ें मिलती सिर्फ सोहबतों से हैं, संगतों से, फिर वो लिखी नहीं जाती। कि हर बात लिखी नहीं जाती और कुछ बातें लिखी जा ही नहीं सकती। अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके, और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।